شوت سامي كي فاينل مقابلة نور سيغن برم سرمد حميد جيلم پہلا گین here we go پہلا گین لیفٹ کی اس گین کو وائلڈ بول کا اشارہ امپائر کی جانب سے بولر ونس اگین ایک بول معافی چاہتا ہوں کوئی گین نہیں ایک رن صفی میاں والی ونس اگین شوٹ کھیلا گین جاری وہاں پر ڈیپ فائنل پہ فیلڈر وہاں پر موجود ہیں سامنا کریں گے چھوٹا وکی نوٹ سیکنڈ پہ چلے گئے سرمد حمید جیلم سامنا کریں گے ڈاؤن آف ٹیپ بول بولر ونس اگین ملک اکیل ہے کہہ رہے ہیں بگ فین تھینک یو سو مچ فہد بھائی فین بھائی اس بار ون باؤنس گیند کو روکا وہاں پر ڈیپ بیک آؤٹ اسکوائر لیگ پر چار رنز یقینی تین رنز بچائے اپنی ٹیم کے لیے فیلڈر نے آئے صفی سامنے سرمد اس بار کنارہ لگا او مائی واٹ ڈراپ آئے ونس اگین صفی میاں والی لو سسٹیشن شارٹ کیا ہے گیند جاری ڈی بیک آؤٹ اسکوائر لیگ پر گیند کا رستہ روکا ہے وہاں پر فیلڈر نے بڑے اثر انداز سے جب تک گیند پہنچے گا رضوان شاہ کے پاس اسی اسلحہ میں ایک رن کا مزید اضافہ سامنے کریں گے سرمد حمید جیلم اب تک کوئی شکا نہیں آیا اس اوور میں فائنل مقابلہ ہے پریشر ہے بولر ایک بار پھر سے اپنے بولنگ کے نشان پر موجود صفی میاں والی روانہ ہوئے امپائر کو کراس کیا اس بار کھیلا ہے ڈیپ بیک آؤٹ اسکوائر لیگ پر پھر سے وہی فیلڈر ہے پھر سے سنگل ہی ملے گی زیادہ ڈیمیج نہیں ابھی خرم چکوال نے بلے بازی کے لیے آنا ہے تمام دوستوں نے ایک ایک بار صرف شیئر کرنا ہے لیں جی کوئی چکا اب تک نہیں آیا اس بار ایک سچے گنتی کیجئے ہلوان گوڈ بوائے سیز چوٹا ڈال پہلا چکا آخری گیند پر حملہ کیا وہاں پر چوٹا وکی نے